کھانے پینے کی کیا چیز ہے؟ دعا بیٹا کیا کر رہی ہو؟ کیا کھا رہی ہو یہ تم؟ کاشف اللہ کہاں ہے؟ پانی میں لگ گیا ہمارے پہ گرتے ہیں چھینٹے. یار کہیں اور کر لو یار تسی. اوے اٹھے ادھر کو کر لے, منہ ادھر کو کر لے. پانی میں لگے ہوئے چھینٹے ہمارے بال کا نہیں, ہمیں ڈر ہے پانی یہ گندا ہے, پانی کی وجہ سے کیا ہے؟